बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। अमरीकी अखबार ने भारत में मोदी को कोरोना बहरान का जिम्मेदार करार दे दिया। वाशिंगटन पोस्ट ने लिखा कि मोदी सरकार ने कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के बावजूद सियासी इज्तिमात की इजाजत देकर अपनी अवाम की सेहत को सियासी मकासद की भेंट चढ़ा दिया। कोरोना वबा में मोदी के पास च्वाइस थी कि अपनी साख बचाओ या फिर भारत बचाओ, लेकिन मोदी ने खुद को बचाया। इस अनवान से वाशिंगटन पोस्ट के मजमून में भारतीय नजाद अमरीकी प्रोफेसर सुमित गंगोली ने लिखा कि हिंदू वोट बैंक यकीनी बनाने के लिए मोदी ने बड़ी बड़ी रैलियां निकलवाई, लेकिन लापरवाही का नतीजा निकला कि सड़कों पर लोग ऑक्सीजन के लिए तड़पते दिखाई देने लगे। सऊदी वली अहद की मुसाहलत के बयान का खैर मकदम करते हैं ईरान ने बड़ा बयान जारी कर दिया। ईरान ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की मुफाहमत के बयान का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि दोनों ममालिक के सियासी इख्तलाफात बहुत जल्द दूर हो जाएंगे। आलमी खबर इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने हालिया इंटरव्यू में ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात की ख्वाहिश का इजहार किया था, जिस पर ईरान ने मुफाहमत के बयान का खैर मकदम करते हुए कहा है कि मुसाहलत से ही खित्ते में अमन कायम हो सकता है। अफगान मुफाहमती अमल में अहम पेशरफ्त। अफगानिस्तान से नेटो अफवाज का इनखला शुरू हो गया। अफगानिस्तान में इस वक्त 36 ममालिक के 9,592 फौजी मौजूद हैं। तालिबान के साथ तय पाने वाले अमन मुआहिदे की पासदारी करते हुए नेटो अफवाज ने अफगानिस्तान से इनखला का आगाज कर दिया। आलमी खबर इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक नेटो इत्तेहादियों ने रवां माह के वस्त में अफगानिस्तान से इनखला का फैसला किया था, जिस पर अमल दरामद करते हुए अब गैर मुल्की फौजियों की वापस अपने मुल्कों को रवानगी का आगाज हो गया है। नेटो हुकाम ने अफगानिस्तान से अपनी फौज की वापसी की तस्दीक करते हुए बताया है कि फौजियों के मुकम्मल इनखला के अमल को चंद महीनों में मुकम्मल कर लेंगे। ताहम उन्होंने फौजी दस्तों की तादाद और वापसी की टाइमलाइन के बारे में तफसील देने से इनकार कर दिया। कोरोना वायरस अमेरिका की पहली हंगामी इमदाद भारत पहुंच गई। अमेरिका की कोरोना वायरस की पहली हंगामी इमदाद भारत पहुंचा दी गई। गैर मुल्की खबर इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी इमदाद में 400 से ज्यादा ऑक्सीजन सिलेंडर और दीगर तिब्बी साजो सामान शामिल है। इसके अलावा अमेरिका की जानिब से इमदाद में कोरोना वायरस में फौरी नताइज देने वाली तकरीबन 10 लाख से ज्यादा टेस्ट किट्स भी दी गई हैं। हंगरी का पाकिस्तान के साथ इक्तिसादी शराकतदारी बेहतर बनाने की ख्वाहिश का इजहार। हंगरी ने पाकिस्तान के साथ इक्तिसादी शराकतदारी को बेहतर बनाने की भरपूर ख्वाहिश का इजहार कर दिया। इस ख्वाहिश का इजहार हंगरी के खारजा अमूर और तजारत के वजीर ने आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान हंगरी इक्तिसादी सफारतकारी की तकरीब से खिताब करते हुए किया। हंगरी के वजीर खारजा ने कहा है कि इनका मुल्क इस खित्ते को खुसूसी अहमियत देता है, क्योंकि हमारी सकाफती व तारीखी यकसानियत समेत सिक्योरिटी वजूहात भी मुश्तरका है। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए पाकिस्तान की तरफ से की जाने वाली कोशिशों को भी सराहा। पाक हंगरी वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि हंगरी के वजीर खारजा के ताजरों के वफ्द के हमरा दौरे से दो तरफा इक़्तिसादी ताल्लुकात में नया दौर शुरू होगा। अमेरिका ने कोरोना वायरस की हालिया सूरत हाल पर अपने शहरियों को जल्द अज जल्द भारत छोड़ने की हदायत जारी कर दी। अमेरिका ने लेवल 4 ट्रैवल हेल्थ नोटिस जारी कर दिया, जिसमें अमेरिकी शहरियों को भारत का सफर करने से मना कर दिया गया। अमेरिकी महकमा खारजा ने हेल्थ अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि भारत में कोरोना केसेज और अमवात के योमिया रिकॉर्ड रोजाना की बुनियाद पर टूट रहे हैं और टेस्टिंग की सहूलत भी बहुत महदूद है। अमेरिकी महकमा खारजा का कहना था कि भारत में तिब्बी सामान की फराहमी के हवाले से अस्पतालों में खौफनाक सूरत हाल है। इसके अलावा अस्पतालों में नए मरीजों के लिए कोई बिस्तर नहीं।
ہفتہ اور اتوار کو لاہور میں مکمل لاک ڈاؤن ہوگا، ضلعی انتظامیہ کا اعلان۔ لاہور کی ضلعی انتظامیہ نے کورونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے شہر بھر کو 2 روز کے لیے مکمل لاک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ آج بروز ہفتہ اور اتوار تمام کاروباری سرگرمیاں بند رہیں گی۔ اس بات کا اعلان کمشنر لاہور محمد عثمان نے کیا۔ ٹویٹر کے ذریعے انہوں نے بتایا ہے کہ ہفتہ اور اتوار کو تمام کاروبار اور مارکیٹیں مکمل طور پر بند رہیں گی۔ سعودی عرب سے اہم خبر، بزرگ اور معذور زائرین کے لیے زبردست سہولت متعارف کروا دی گئی۔ سعودی عرب نے معذور اور بزرگ عمرہ زائرین کے لیے زبردست مفت سہولت متعارف کروا دی۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق سعودی رائل کمیشن نے معذور اور بزرگ عمرہ زائرین اور نمازیوں کو مسجد الحرام کے صحن تک پہنچانے کے لیے ماحول دوست الیکٹرک گاڑیاں متعارف کروا دی۔ رپورٹ کے مطابق ہر گاڑی میں 14 مسافر سوار ہو سکتے ہیں۔ زائرین اور نمازیوں کی آمد و رفت کو یقینی بنانے کے لیے گاڑیوں کے 2 ٹریک بنائے گئے ہیں۔ چمن بارڈر آمد و رفت کے لیے کھول دیا گیا۔ وزارت داخلہ کی جانب سے عید الفطر کے موقع پر اہم فیصلہ کرتے ہوئے پاک افغان چمن بارڈر باب دوستی کو آمد و رفت کے لیے کھول دیا گیا۔ وزارت داخلہ نے پاک افغان چمن بارڈر باب دوستی کھولنے کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا۔ وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کیے گئے نوٹیفکیشن کے مطابق چمن بارڈر کراسنگ پوائنٹ ہفتے کے 7 دن کھلا رہے گا۔ یورپی یونین کی جانب سے میانمار پر پابندیوں میں 1 سال کی توسیع کر دی گئی۔ یورپی یونین نے میانمار پر پابندیوں میں 1 سال کے لیے توسیع کر دی۔ یہ پابندیاں ان تمام افراد پر عائد کی گئیں جن میں میانمار میں فروری کے دوران ہونے والی فوجی بغاوت میں شرکت یا پرامن مظاہرین پر تشدد کرنے والے یا روہنگیا مسلمانوں سمیت دیگر اقلیتوں کے خلاف انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے الزامات ہیں۔ ان پابندیوں میں میانمار کی فوج اور بارڈر گارڈ پولیس کے اعلی افسران کو خصوصی طور پر شامل کیا گیا۔ حکومت کا گلگت بلتستان کے لیے 370 ارب روپے کی ترقیاتی پیکج کا اعلان۔ گلگت میں تقریب سے خطاب میں وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے پیکج کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ 5 سال میں 370 ارب روپے ترقیاتی کاموں کے لیے خرچ کیے جائیں گے۔ بجلی کے نظام کے لیے 9 منصوبے اور سڑکوں کے 5 بڑے منصوبے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان سے خوبصورت علاقہ دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ وزیر اعظم کا ویژن پسماندہ علاقوں کو ترقی دینا ہے۔ بلوچستان اندرون سندھ کے بعد اب یہاں ترقیاتی پیکج کا اعلان کیا گیا ہے۔ مریم نواز کا ڈاکٹر یاسمین راشد کی صحت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز نے صوبہ پنجاب کی وزارت صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی صحت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اپنی ٹویٹ میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کی صحت کے لیے دعا گو ہوں۔ میری والدہ نے اس موذی مرض کا سامنا کیا ہے اور میں جانتی ہوں یہ کتنی تکلیف دہ بیماری ہے۔ اوگرا کی جانب سے مئی 2021 کے لیے LPG کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا گیا۔ اس ضمن جاری ہونے والے نوٹیفکیشن کے مطابق فی کلو گرام LPG کی قیمت 12 روپے کی کمی سے 133 روپے، جبکہ گھریلو سلنڈر کی قیمت 146 روپے کی کمی سے 1572 روپے اور کمرشل سلنڈر کی قیمت 562 روپے کی کمی سے 6050 روپے ہو گئی۔ چینی سفیر کی سربراہ پاک فضائیہ سے اہم ملاقات۔ عوامی جمہوریہ چین کے سفیر نے سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد باپر سے ملاقات کی۔ عوامی جمہوریہ چین کے سفیر نے پاک فضائیہ کی کمان سنبھالنے پر ایئر چیف کو مبارکباد پیش کی اور اس بات کا اظہار کیا ہے کہ پاک فضائیہ ان کی متاثر کن قیادت میں نئی بلندیوں کو چھوئے گی۔ ایئر چیف مارشل نے پاک فضائیہ اور عوامی جمہوریہ چین کی فضائیہ کے مابین قابل ستائش تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا اور اسے مزید پروان چڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے مختلف امور اور 2 طرفہ تعاون پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔
بھارت میں مسلمان ڈرائیوروں نے اپنے رکشا کو ایمبولینس بنا لیا، مریض مفت ہسپتال منتقل کرنے لگے۔ بھارت میں امتیازی سلوک کے باوجود مسلمان انسانیت کی خدمت میں آگے ہیں۔ بھوپال کے مسلمان ڈرائیوروں نے اپنے رکشوں کو ہی ایمبولینس بنا لیا، مریضوں کو مفت ہسپتال منتقل کرنے لگے۔ ریاست مدھیہ پردیش کے شہر بھوپال کے مسلمان ڈرائیوروں کی سوشل میڈیا پر خوب دھوم ہے۔ پشاور بی آر ٹی سروس ہفتہ اور اتوار کو معطل کرنے کا فیصلہ۔ ترجمان بس ریپڈ ٹرانس پشاور کے مطابق کورونا وائرس سے ممکنہ بچاؤ اور پھیلاؤ کے پیش نظر سروس ہفتے میں 2 دن معطل کر دی گئی۔ سروس پیر کے روز سے 5 دن کے لیے فعال کر دی جائے گی۔ ترجمان بس ریپڈ ٹرانزٹ کے شہری کورونا وائرس کی تیسری لہر کو سنجیدگی سے لیں، شہری کورونا ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کریں۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 3,86,000 سے زائد افراد کورونا سے متاثر ہو گئے، جبکہ 34,098 اموات رپورٹ کی گئیں۔ بھارت میں مسلسل کئی روز سے یومیہ 3 لاکھ سے زائد نئے کیسز بھی رپورٹ ہو رہے ہیں اور متعدد علاقوں میں آکسیجن اور وینٹیلیٹر کی کمی ہو گئی ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔